बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 7 चीज़ें घर से दूर रखो वरना गरीबी आपका मुकद्दर बन जाएगी। नाज़रीन गिरामी, आप में से 90% लोग अपने घर और कारोबार में बरकत से परेशान हैं। हर दूसरे इंसान की ज़िंदगी में यही कहानी है और वो यही कहता रहता है कि हम लोग मेहनत तो बहुत कर रहे हैं लेकिन हमारे घर और कारोबार में बरकत नहीं। तो ऐसी सूरत हाल में हम लोग अगर अपनी ज़िंदगी में झांक कर देखें तो कहीं ना कहीं हमारी ही कुछ ऐसी गलतियां हैं जिनकी वजह से आज हमारे घरों से बरकतें ख़त्म हो रही हैं। क्या आप जानते हैं इन तमाम चीज़ों के पीछे हमारा अपना खुद का हाथ है। आज मैं आपको ऐसी 7 चीज़ें बताने वाली हूँ जिनको आप अपने घर में करना बंद कर दीजिए। इंशाल्लाह एक हफ्ता आप इस वीडियो के मुताबिक अगर अपनी ज़िंदगी को गुजारें तो अगले ही हफ्ते से आपको इसके फ़ायदे दिखना शुरू हो जाएंगे। और साथ वो ऐसे कौन से काम हैं जिनको हमें करना चाहिए जिनसे हमारे घर और कारोबार में इंशाल्लाह तबारक ताला बरकत होगी। घर में गरीबी आने की 7 वजूहात हैं। वो 7 काम कौन से हैं जिनसे घर में गरीबी आती है। इसके बाद हम जानेंगे कि 7 इन कामों के बारे में जिनसे घर में अमीरी आती है। नंबर 1, जल्दी जल्दी नमाज पढ़ना। नाज़रीन गिरामी, आपने अक्सर ये देखा होगा कि हम लोग नमाज पढ़ने के लिए जाते हैं, हम 2 रकात भी नमाज अदा नहीं कर पाते और हमारे बराबर वाला इंसान पूरी नमाज मुकम्मल करके मस्जिद से निकल जाता है। क्या आप जानते हैं ये चीज़ अल्लाह को बिल्कुल नापसंद है। अल्लाह ने नमाज में सुकून रखा है और हम इसको सज़ा की तरह अदा करते हैं। नमाज पढ़ते हुए हमारे दिल में अक्सर ये बात आती है कि हम जल्दी जल्दी नमाज अदा करें और हम अपने घरों को जाएं। ऐसा करने से आपके घर और कारोबार की बरकत ख़त्म हो जाती है। नमाज हमेशा अल्लाह को राज़ी करने के लिए पढ़ें। नमाज पढ़ते हुए अपने दिल में ये ख्याल रखें कि हम अल्लाह से बातें कर रहे हैं, अल्लाह के सामने हाजिर हैं, अल्लाह से मुलाकात कर रहे हैं। बस इतनी सी बात अपने जहन में रखें। आप खुद महसूस करेंगे कि आपके दिल में कितना सुकून और इत्मीनान पैदा हो गया है। नंबर 2 ये है कि वज़ू की जगह पेशाब करने से। नाज़रीन गिरामी, जो हमारे बाथरूम बने हुए होते हैं जिसको हम गुस्लखाना कहते हैं, वहाँ पर हम लोग गुस्ल तो करते हैं लेकिन इसके साथ साथ हमारे घर के कुछ ऐसे लोग हैं जो गुस्लखाने में ही पेशाब वगैरह कर देते हैं या फिर जहां हम वज़ू करते हैं वहां पर पेशाब जाने अनजाने में कर देते हैं। आप ये गलती बिल्कुल ना करें। वज़ू की जगह पर या फिर गुस्लखाने में कभी भी पेशाब ना करें। नंबर 3 ये है कि हम खड़े होकर पानी पीते हैं। हमें खड़े होकर पानी नहीं पीना चाहिए। जो शख्स भी खड़े होकर पानी पीता है घर में कभी भी बरकत नहीं होती। नंबर 4, मुंह से फूंक मारकर चिराग को बुझाने से। नाज़रीन, ऐसा करने से भी आपके घर में नहुसत आती है यानी कि बेबरकती आती है। चिराग को हमेशा हाथ की हवा से बुझाना चाहिए। मुंह की हवा से बुझाने से आपके घर की बरकत ख़त्म हो जाएगी। नंबर 5, दांतों से नाखून काटने से। हमारे घर में छोटे छोटे बच्चे होते हैं और वो दांतों से नाखून काटना शुरू कर देते हैं लेकिन हम लोग इन चीज़ों पर ध्यान नहीं देते और वो बड़े होकर जैसे इनकी आदत होती है इसी तरीके से अपने नाखून को दांतों से काटते रहते हैं। नाखून काटने से बीमारियां तो आती ही हैं, इसके साथ साथ घर में नहुसत भी आती है और घर से बरकत ख़त्म हो जाती है। नंबर 6, दामन या आस्तीन से मुंह साफ करना। कभी कभी हम कहीं बाहर होते हैं, हमारी जेब में रुमाल नहीं होता और हम लोग मुंह वगैरह धो लेते हैं। इसके बाद हम आस्तीन से या फिर दामन से अपने मुंह को पोंछ लेते हैं। ये भी एक नहुसत है। ऐसा करने से आपके घर में बेबरकती आती है।
اور اس سے غریبی بہت زیادہ آتی ہے، تو آپ لوگ اس چیز سے بچیں۔ نمبر 7 پر کھڑے ہو کر پیشاب کرنا۔ ناظرین گرامی، جب بھی ہم لوگ کہیں باہر گھومنے کے لیے جاتے ہیں تو جانے انجانے میں جو مرد حضرات ہوتے ہیں وہ کھڑے ہو کر پیشاب کر دیتے ہیں، اور کبھی کبھی ہم پیڑ کے پیچھے بھی پیشاب کر دیتے ہیں۔ کیا آپ یہ بات جانتے ہیں کہ پیڑ پر اکثر جنات کا سایہ ہوتا ہے؟ اگر ہم پیڑ کے نیچے پیشاب کرتے یا کھڑے ہو کر پیشاب کرتے ہیں، اس پیڑ کے اوپر اگر جنات کا سایہ ہو تو برکت تو دور کی چیز ہے، آپ کی پوری نسلیں برباد ہو جائیں گی۔ تو اس چیز کا بھی آپ لوگ دھیان رکھیں، کھڑے ہو کر کبھی بھی پیشاب نہ کریں۔ تو ناظرین گرامی، یہ تو 7 ایسے کام تھے جن سے گھر میں غریبی آتی ہے۔ اب وہ 7 کام بھی جان لیتے ہیں جن سے گھر میں امیری آتی ہے، جن سے گھر میں بہت زیادہ برکت آتی ہے۔ نمبر 1، قرآن پاک کی تلاوت کرنے سے بھی گھر میں برکت آتی ہے۔ آپ اپنے گھر سے باہر نکلے اور ایسے گھروں کو دیکھیے جہاں پر روزانہ صبح کو قرآن پاک کی لوگ تلاوت کرتے ہیں، اور ان کے گھر کے ماحول کو دیکھیے اور ان کے گھر میں مالداری کو دیکھیے۔ ان کے گھر کے ماحول بھی اچھے ہوں گے اور وہ آپ سے کہیں زیادہ مالدار ہوں گے۔ ان کی امیری کی وجہ یہی ہے کہ وہ روزانہ قرآن پاک کی تلاوت کرتے ہیں۔ تو آپ بھی گھر میں قرآن پاک کی تلاوت شروع کر دیجئے، انشاءاللہ آپ کے گھر میں بہت زیادہ برکت ہوگی۔ نمبر 2، 5 وقت کی نماز ادا کرنے سے جو شخص بھی 5 وقت کی نماز ادا کرے گا اس کے گھر میں برکت ہوگی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس کے گھر میں خوشحالی بھی بہت آتی ہے۔ تو آپ نمازوں کی پابندی کرنا شروع کر دیں، برکت کی فکر اپنے دماغ سے نکال دیں، اللہ آپ کے گھر میں ویسے ہی بہت زیادہ برکت دے دے گا۔ نمبر 3 پر اللہ پاک کا شکر ادا کرنے سے، قرآن پاک فرقان حمید میں اللہ تبارک تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے، تم میری شکر گزاری کرو گے تمہیں اس سے بھی زیادہ دوں گا۔ تو آپ جتنا اللہ کے شکر ادا کرتے رہو گے تو اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو اس سے دگنا اجر اس کا دیتا رہے گا، اور آپ کے گھر میں بہت زیادہ برکت ہی ہوگی۔ نمبر 4، غریب اور مجبور لوگوں کی مدد کرنے سے، زکوٰۃ دینے سے۔ زکوٰۃ غریبوں کا حق ہے، اس کو آپ جتنا نکالو گے اتنا ہی آپ کے پاس پیسے میں برکت ہوگی۔ کبھی بھی آپ لوگ یہ مت سوچنا کہ میں 1 لاکھ روپے کی زکوٰۃ نکال رہا ہوں تو یہ میرے پیسے میں کمی آئے گی، نہیں، بلکہ آپ اس چیز کو آزما کے دیکھنا، اس بار آپ 1 لاکھ روپے کی زکوٰۃ دو گے تو اللہ آپ کو اتنا دے دے گا کہ اگلی عید پر آپ 2 لاکھ کی زکوٰۃ دو گے۔ یہ چیز میری خود کی آزمائی ہوئی ہے۔ نمبر 5، گناہوں سے معافی مانگنے پر چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے آپ استغفار کا ورد کرتے رہیں۔ انشاءاللہ جتنا آپ اپنے گناہوں کی معافی مانگو گے تو اللہ تعالیٰ اتنا ہی زیادہ آپ کو رزق دے گا اور آپ کے کاروبار اور آپ کے گھر میں برکت دے گا۔ نمبر 6، ماں باپ رشتہ داروں سے اچھا برتاؤ، یعنی کہ اچھا سلوک کرنے سے ہے۔ جتنا آپ اپنے ماں باپ کی خدمت کرو گے اللہ پاک آپ سے اتنا ہی زیادہ خوش ہوگا۔ اللہ نے خود ارشاد فرمایا ہے، جس نے اپنے ماں باپ کو راضی کر لیا اس نے مجھے راضی کر لیا۔ اور جب ماں باپ راضی ہوتے ہیں، وہ جب 2 رکعت نماز ادا کر کے اپنے بیٹی یا بیٹے کے لیے اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں تو اللہ پاک بہت زیادہ خوش ہوتا ہے، اور ماں باپ کی دعاؤں کو کبھی بھی اللہ پاک رد نہیں کرتا۔ ایسی اولادوں کو اللہ پاک بہت زیادہ دیتا ہے۔ تو آپ لوگ بھی اپنے ماں باپ کے ساتھ اچھا برتاؤ کریں، اپنے رشتہ داروں کے ساتھ اچھا برتاؤ کریں اور اپنے ماں باپ کی خدمت کرتے رہیں۔ نمبر 7، صبح کو سورہ یاسین کی تلاوت کرنے سے اور شام کو سورہ واقعہ کی تلاوت کرنے سے گھر اور کاروبار میں برکت ہوتی ہے۔ اب دنیا بھر کے وظیفے چھوڑ دو، صبح کو اٹھو اور سورہ یاسین کی تلاوت کر لیا کرو،
اور شام کو مغرب کے بعد سورہ واقعہ کی تلاوت کر لیا کرو۔ اس کے علاوہ آپ کو کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، نمازوں کی پابندی کرتے رہو، انشاءاللہ آپ کے گھر میں بہت زیادہ برکت ہوگی۔ آپ کو اگر میری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو، آمین۔